बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल 22 जुलाई को जुमे के रोज़ हमजा शहबाज शरीफ और परवेज़ इलाही के माबैन पंजाब की वज़ारत आला का इंतखाब होना है। इस इंतखाब में परवेज़ इलाही का पलड़ा यूँ भारी है कि 17 जुलाई को जो इंतखाबात हुए थे उनमें 15 सीटें PTI ने जीती थी और उसके मुकाबले में 4 सीटों पर मुस्लिम लीग नून को कामयाबी हासिल हुई थी। इस तरह PTI को मुस्लिम लीग नून पर वाज़ेह बरतरी है। अगर गिनती की बात की जाए तो मुस्लिम लीग नून के पास 179 लोग हैं, इसके मुकाबले में PTI के पास 188 लोग हैं। PTI का एक रुकन मसूद चौधरी मुनर्रफ हो गया है। उसके बारे में कहा जाता है कि मुस्लिम लीग नून की तरफ से यासफ अली जरदारी की तरफ से 40 करोड़ रुपए उसे दिए गए हैं, वो तुर्की चला गया है। जिस तरह से उसके खिलाफ मुहिम चलाई गई है, उसके घर लोग लोटे और जूते लेकर पहुंच गए हैं। हो सकता है कि वो आदमी मसूद चौधरी साहब पाकिस्तान वापसी का फ़ैसला कर लें, क्योंकि ऐसा रद्द अमल किसी के लिए बर्दाश्त करना नामुमकिन होता है। पैसे उसको मिल गए हैं, उसके ख़ानदान ने पाकिस्तान में रहना है, उसकी नस्लों ने भी पाकिस्तान में रहना है। जो एक बदनामी का दाग उसके चेहरे पर लग गया, उसके माथे पर लग गया, वो धुलना नामुमकिन है। लेकिन उसमें कमी इस तरह से हो सकती है, कुछ ना कुछ मुदावा इस तरह से हो सकता है कि वो वापस आ जाए और वापस आने के बाद वो PTI के साथ खड़ा हो जाए। इम्कान यही है कि कल तक वो वापस आ जाएगा। मसूद चौधरी को पैसे दिए गए या नहीं दिए गए, इस हवाले से मुतज़ाद दावे सामने आ रहे हैं। PTI की तरफ से, काफ लीग की तरफ से कहा जा रहा है कि 40 करोड़ रुपए उसको दिया गया है, जबकि मुस्लिम लीग नून की तरफ से इससे इनकार किया गया है। लेकिन अतात अरड़ की तरफ से जो कुछ कहा गया है वो एक वाज़ेह सबूत है कि उस बंदे को ख़रीदा गया है। उसका ज़मीर इस वजह से नहीं जागा कि पाकिस्तान में महंगाई हो रही है, क्योंकि महंगाई पहले से कहीं ज़्यादा है। कोई इसका जवाज़ नहीं बनता कि वो इस्तीफ़ा दे दे या वो अपनी पार्टी के हक़ में वोट ना दे। अतात अरड़ की तरफ से उसका इस्तीफ़ा लहराया गया है सरेआम। अतात अरड़ ने जिस तरह से उसका इस्तीफ़ा लहराया है, इससे फिर कोई शक नहीं रह जाती कि उस बंदे को कुछ ना कुछ लालच दिया गया है। पैसे दिए गए होंगे 40 करोड़, इससे ज़्यादा या इससे कम। राना सनाउल्लाह की तरफ से कहा जा रहा है कि जलील शरकपुरी को 10 करोड़ रुपया, मियाँ रियाजुद्दीन को भी 10 करोड़ रुपया दिया गया है। अगर जलील शरकपुरी को 10 करोड़ रुपया दिया गया है, मियाँ रियाजुद्दीन को 10 करोड़ रुपया दिया गया है, तो इन लोगों की तादाद जो 179 थी वो कम होकर 177 रह जाती है, जो मुस्लिम लीग नून के 7 लोग हैं। रियाजुद्दीन को अगर पैसे दिए गए हैं, शरकपुरी को अगर पैसे दिए गए हैं, जिन लोगों ने पैसे दिए हैं उन लोगों का किरदार भी वैसा ही है जैसा उन लोगों का है जिन लोगों ने PTI के लोगों को ख़रीदा था। तो इन सब को, पैसे देने वालों को और पैसे लेने वालों को, इनका तल्लुक़ किसी भी पार्टी से हो, किसी भी हल्के से हो, किसी भी तबके से हो, किसी भी अदारे से हो, क़तई तौर पर माफ़ नहीं किया जाना चाहिए। ये नहीं कि PTI के लोगों को पैसे देने वाले उन्होंने जो कुछ किया वो हराम किया, और PTI के लोगों की तरफ से पैसे जो दिए गए हैं उन्होंने जो कुछ किया वो जायज़ किया और हलाल किया। जिस तरीके से हमजा शहबाज शरीफ ने अपने लोगों को, PTI के लोगों को जो बाद में D सीट हो गए, होटलों में ठहराया था, इसी तरह से PTI की तरफ से भी अपने मेंबरान को होटलों में ठहराया गया है। वो कितने लोग हैं? PTI की तरफ से दावे किए जा रहे थे कि वो 187 लोग हैं। अगर मियाँ मसूद उनके साथ मौजूद होते तो उनकी तादाद 188 होती। मुस्लिम लीग नून के हलकों की तरफ से अब भी दावा किया जा रहा है कि कल इंतखाब से कबल PTI के कुछ लोग इस्तीफ़ा दे देंगे या वो वोटिंग में हिस्सा नहीं लेंगे। देखते हैं जो लोग 187 होटल में मौजूद हैं वो उनमें से कल कितने दूसरी तरफ चले जाते हैं। लेकिन जिस तरीके से PTI की तरफ से एक मुहिम चलाई गई, जिस तरीके से ऐसे लोगों को जो लोटे बन गए थे, जो बन रहे हैं, ज़लील ख़ार करने की कोशिश की गई और ज़लील ख़ार किया गया। मसूद चौधरी के घर पर लोग जिस तरह से बुछाड़ कर रहे हैं जूतों की और लोटों की, इससे लगता है कि मुस्लिम लीग नून की तरफ से जो भी किसी पर काम किया जा रहा था उसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। हमजा शहबाज शरीफ ने जिन लोगों को होटल में रखा हुआ था उनमें PTI के लोग भी थे, उनमें मुस्लिम लीग नून के लोग भी थे। PTI के लोगों को क्या रखा हुआ था? जिस तरीके से राजा रियाज जैसे और नूर आलम जैसे लोग इस्लामाबाद में एक होटल में रखे गए थे, सिंध हाउस में रखे गए थे, वो इसलिए रखे गए थे कि वो अपनी पार्टी को वोट ना दे सकें। हमजा शहबाज शरीफ की तरफ से भी यही कोशिश की गई थी
کہ پی ٹی آئی کے 25 لوگوں کو ہوٹل میں ٹھہرایا جائے، ہوٹل میں رکھا جائے تاکہ ان کی پارٹی ان کو منا نہ لے، ان کو اپنے ساتھ نہ شامل کر لے۔ لیکن پی ٹی آئی کے لوگوں کو جس طرح سے ہوٹل میں رکھا گیا ہے اس کا کیا مقصد ہے؟ ان کو صرف اس لیے ہوٹل میں رکھا گیا ہے کہ ان میں سے کوئی مزید لوٹے نہ بن جائے۔ 187 کے 87 لوگوں پر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کا اعتماد نہیں ہے۔ یہ پاکستان ہے، کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اپنے لوگوں کو سنبھالنا، اپنے لوگوں کی حفاظت کرنا، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ اس میں نہ تو کسی قانون کی خلاف ورزی ہوتی ہے، نہ کسی آئین کی پامالی ہوتی ہے، جبکہ ہمارے ہاں آئین بھی پامال ہوتا رہا ہے، قانون کی بھی دھجیاں اڑائی جاتی رہی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ کل مسلم لیگ نون کی پوری کوششوں کے باوجود، ہر ہتھ کنڈا، ہر حربہ اختیار کرنے کے باوجود پرویز الہی وزیر اعلیٰ منتخب ہو جائیں گے۔ لیکن یہ اتنا آسان بھی نہیں ہوگا، کیونکہ ڈپٹی اسپیکر پی ٹی آئی کا منحرف آدمی ہے۔ وہ کچھ بھی کرنے کی کوشش کرے گا، دوست مزاری کچھ بھی کرنے کی کوشش کرے گا۔ ہو سکتا ہے کہ اس موقع پر جب ووٹنگ ہونے والی ہو وہ ایک لیٹر لہرا دے، کہہ دے کہ یہ چودھری شجاعت حسین کی طرف سے لیٹر آیا ہے، انہوں نے کہا کہ میرے لوگ پی ٹی آئی کے حق میں ووٹ نہ دیں۔ یقینی طور پر ایسا کوئی خط لہرایا گیا تو وہ جعلی ہوگا، کیونکہ چودھری شجاعت حسین واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ میں کوئی ایسا خط نہیں لکھوں گا، لیکن وہاں پہ جعلی خط پیش کر کے سرے دست و معاملہ بگاڑ دیا جائے گا۔ اس کے بعد پھر عدالتیں جانیں، قانون جانیں، آئین جانیں، اور پھر دیکھیں کہ حمزہ شہباز شریف صاحب کتنے دن مزید وزیر اعلیٰ پنجاب کے رہیں گے۔ تو ناظرین، ہم یہاں پہ یہ بھی بالکل واضح کر دیں کہ پنجاب میں چودھری پرویز الہی کی حکومت بننے کے امکانات بہت زیادہ ہیں۔ وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بن جائیں گے۔ ایک لمحے کے لیے آپ سوچ لیں کہ حمزہ شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ برقرار رہ جاتے ہیں، یہ اپنی کوششوں میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو پاکستان میں جس طرح سے حالات، سیاسی حالات پہلے ہی کنٹرول میں نہیں ہیں، وہ پہلے سے کہیں زیادہ مخدوش ہو جائیں گے، بدتر ہو جائیں گے۔ مرکز میں بھی صورتحال مزید بدتر ہو جائے گی۔ پرویز الہی اگر وزیر اعلیٰ پنجاب بن جاتے ہیں تو کیا پنجاب میں سیاسی استحکام آ جائے گا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جو کچھ پی ٹی آئی کے لوگ حمزہ شہباز شریف کے ساتھ کرتے رہے ہیں، یہی سارا کچھ مسلم لیگ نون کی طرف سے جو اپوزیشن میں آ چکی ہوگی، حکومت کے خلاف کیا جائے گا۔ حکومت پی ٹی آئی کی ہوگی، پرویز الہی اس کے وزیر اعلیٰ ہوں گے۔ سیاسی استحکام کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ سیاسی استحکام کے لیے بہت ضروری ہے، انتہائی ناگزیر ہے کہ پورے پاکستان میں ایک بار پھر انتخابات ہوں۔ پرویز الہی وزیر اعلیٰ پنجاب بنتے ہیں تو مرکز میں شہباز شریف کی حکومت کے برقرار رہنے کا کوئی امکان باقی نہیں رہتا۔ مرکزی حکومت چند دنوں کی مہمان ہوگی، کتنے دنوں کی؟ ہفتے کی، 2 ہفتے کی، 3 ہفتے کی۔ 1 مہینے سے پہلے مرکزی حکومت گر جائے گی۔ مرکز میں حکومت کرنے کے لیے جس پارٹی کی وہاں پہ حکومت ہو، اس کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ پنجاب میں اس کی حکومت ہو۔ پنجاب میں اگر مخالفین کی، بلکہ بدترین مخالفین کی حکومت آ جائے تو پھر مرکز میں شہباز شریف کا یا کسی بھی پارٹی کی حکومت کا برقرار رہنا ممکن نہیں ہو سکتا۔ آج کی پارٹیوں کی پوری یہ کوشش ہے کہ عمران خان سے نجات حاصل کر لی جائے، عمران خان دوبارہ اقتدار میں نہ آ سکیں۔ عمران خان کو سیاست سے مائنس کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی گئی ہے۔ عمران خان کو زندگی سے مائنس کرنے کے لیے بھی کچھ لوگوں کی خواہش ضرور ہے۔ اگر ان کی خواہش پوری ہو جاتی ہے تو یہی ایک طریقہ رہ جاتا ہے کہ عمران خان سے یہ لوگ سیاسی طور پر نجات حاصل کر لیں۔ جب تک عمران خان زندہ ہیں، عمران خان ان کے پیچھے رہیں گے اور ان کو چھٹی کا دودھ یاد دلانے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ باقی اب تک جو بھی صورتحال آپ کے سامنے ہے، پاکستانیوں کے سامنے ہے، پوری دنیا کے سامنے ہے، تو اس کے پیچھے کون ہے، کون ڈوریاں ہلا رہا ہے؟ صرف ایک ہی شخص ہے جس کو نیوٹرل کہا جا رہا ہے۔ اس کی طرف سے جو پودا لگایا گیا تھا وہ اپنے کانٹوں کے سمیت، وہ اپنی تمام تر نحوستوں کے سمیت، وہ اپنے کڑوے پھل کے سمیت بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے۔ نواز شریف کی طرف سے کبھی کہا جاتا ہے، کبھی مولانا فضل الرحمان کی طرف سے کہا جاتا ہے، کبھی پی ٹی آئی کی کچھ قیادتوں کی طرف سے کہا جاتا ہے۔ عمران خان بھی کبھی کہہ دیتے ہیں کہ میں ان لوگوں کا نام بتا دوں گا جنہوں نے یہ کیا تھا، جنہوں نے وہ کیا تھا، جنہوں نے یہ کہا تھا۔ مسلم لیگ نون کے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کس نے کہا تھا کہ اگر آپ نے حکومت نہ سنبھالی تو پھر
وہ بندہ آ کے بیٹھ جائے گا جو آپ کو سیدھا کر دے گا۔ ان کی طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر معاملات اس طرح نہ چلے اس طرح نہ چلے تو ہم اس کا نام بتا دیں گے۔ نام کسی کو نہ پوچھنے کی ضرورت ہے، نہ کسی کو بتانے کی ضرورت ہے، سب کے سامنے نام ہے کہ اس سارے سینیریو کے پیچھے، سارے منظرنامے کے پیچھے پاکستانی فوج کے سپہ سالار جناب قمر جاوید باجوہ صاحب ہیں۔ ان کے بعد جو بھی لوگ کام کر رہے ہیں، مسٹر ایکس ہے، مسٹر وائی ہے، یا ڈی جی آئی ایس آئی ہے، آئی ایس آئی میں دیگر لوگ موجود ہیں، یا دوسرے لوگ یا دوسرے کچھ عہدیدار کار فرما ہے، تو ان سب کے پیچھے صرف ایک ہی شخص ہے، وہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب ہیں۔ باجوہ صاحب آج اگر معاملات کو درست کرنے کی ٹھان لیں، پاکستان کی معیشت کو مضبوط کرنا چاہیں، پاکستان کے سیاسی مسائل کو حل کرنا چاہیں، ان کی ایک منہ پر آج بھی ساری صورتحال یقینی طور پر بہتری کی طرف جا سکتی ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، انتظار کریں گے کہ کل پنجاب میں کیا ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔